अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्टडी विद मी पीके स्टूडेंट्स। आज जो है हम लोग रीड करने वाले बहुत सारे दिनों के बाद हमारी फ़र्स्ट ईयर की अरबिक के जो हमने मींस के लेक्चर्स स्टार्ट किए हुए थे वो बहुत दिनों से हमने स्टॉप किए हुए थे। सो फाइनली आज हम उसका लेसन नंबर जो 9 है वो हम उसका आज जो पैराग्राफ्स हैं उसके आज हम वो रीड करने वाले हैं। और इससे पीछे हमने 8 लेसन्स जो हैं वो विद एक्सरसाइज एंड उसके पैराग्राफ जो हैं वो हम ऑलरेडी जो है वो वीडियोस अपलोड कर चुके हैं आपके साथ। एंड आई रियली होप सो कि आपने वो तमाम वीडियोस ज़रूर वॉच की होंगी और आपको उनसे फ़ायदा भी हुआ होगा। एक स्टूडेंट है जो मुझसे क्वेश्चन कर रहे थे कि मैम हमें ना करें MCQs जो हैं वो अरबिक के सारे गठे की मरतबा बताएं। तो मैं आपसे कहना चाहूँगी कि हर लेसन के लास्ट में हम उसकी एक्सरसाइज को रीड करते हैं। जो कुछ एक्सरसाइज में होता है वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करती हूँ, लेकिन इसके अलावा अगर आपको इसके अलावा अगर मींस के वो जो MCQs होते हैं वो अगर चाहिए तो उसकी वीडियो इंशाल्लाह मैं आपको लास्ट में अपलोड करूँगी इंशाल्लाह ये लेसन्स कंप्लीट होने के बाद। तो साथ ही साथ चलिए स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगी अगर आप मेरे YouTube चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय YouTube चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा फर्स्ट ईयर की अरबिक का लेसन नंबर 9। जी तो स्टूडेंट आज का जो ये हमारा लेक्चर है इसमें हम नोवा सबक मीन्स दरसुत्तासे तिस्सा मीन्स तिस्सा बोलते हैं 9 को। आज का ये हमारा लेसन जो है वो ये लेसन नंबर 9 है और इसमें हम असद मीन्स असद शेर को बोलते हैं, वब्नो गीदड़ को बोलते हैं, अवल हिमार और गधा हिमार गधे को बोलते हैं। पहले हमारी सीरीज़ ऐसे चल रही थी कि पहले हम ये मुश्किल अल्फाज के मानी जो है वो भी रीड करते थे, लेकिन अब हमने वो स्टॉप कर दिए हैं क्योंकि इससे हमारा जो है वो टाइम ज़ाया होता है। तो अब हम ओनली सिर्फ और सिर्फ पैराग्राफ और एक्सरसाइज रीड करते हैं हर लेसन की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरदुल असदी व दवाउहु, शेर की बीमारी और इसकी दवा। दवाउहु दवा सेम टू सेम उर्दू का ही लफ्ज़ है लेकिन सिर्फ उस पर ज़ेर ज़बर हैं, आप कंफ्यूज मत होइएगा। अगर आपके पास ये क्वेश्चन आ जाए तो दवा उर्दू में भी वही दवा है और अरबिक में सेम ही है। ज़अमु अन्नहु काना असदुन फ़ी अजमतिन व काना मअहु इब्नुल अवा, कहते हैं कि एक जंगल में एक शेर था और उसके साथ गीदड़ भी रहता था। याकुलु मिन फदलाति तआमिही फअस्वाबल असद जरबुन व दअूफ शदीदुन व जुहिदा, वो इसका बचा हुआ खाना खाता था, बस शेर को खारिश लग गई और वो निहायत निढाल हो गया और थक गया। फलम यस्तति सईदा फ़क़ाल लहु इब्नु अवा मा बालुका या सय्यद सिबाई, बस वो शेर शिकार नहीं कर सकता था तो गीदड़ ने उसे कहा, ए दरिंदों के बादशाह आपका क्या हाल है। कद तगय्यरत अहवालुका, आपके हालात बदल चुके हैं। काला, उस शेर ने कहा मीन्स के गीदड़ को शेर ने कहा, हादल जरबुल्लदी कद जहदनी, ये खारिश है जिसने मुझे थका दिया है। वलैसा लहू दवाउ इल्ला क़ल्बुन हिमारी व उदनहु क़ाल इब्नु अवा मा यसरा हादा, और गधे के दिल और दोनों कानों के सिवा इसकी कोई दवा नहीं। गीदड़ ने कहा ये कितना आसान है। वक़द अरफ़्तु बिमकानी ज़ा हिमारन मआ क़सारी यहमिलु अलैहि सियाबहु व अन्ना आतीका बिही, और मैंने फ़लाँ जगह एक धोबी के साथ गधे को देखा है, वो इस पर अपने कपड़े लाता है और मैं उसे तेरे पास ला ही रहा हूँ। अल-हिलतु लिहुसूली अलल हिमारी, गधे को हासिल करने की तदाबीर। सुम्मा दलफ़ा इला हिमारी फ़अताहु वस्सलम अलैहि वक़ाल लहू माली अराका महज़ूलन, फिर वो गधे की तरफ दबे पाँव चल दिया। बस वो इसके पास आया और उसे सलाम किया और उसे कहा, तुझे क्या हुआ, मैं तुझे कमज़ोर देखता हूँ। मीन्स गीदड़ ने गधे को कहा क्योंकि वो तदबीर सोच रहा था गधे को हासिल करने की। काला बिसूई तदबीर साहिबी फ़इन्नहु ला यज़ालु यजीउ बतनी व युथक़िलु ज़हरी, इस गधे ने कहा मेरे मालिक की बेतदबीरी की वजह से, क्योंकि वो हमेशा मेरे पेट को भूखा रखता है और मेरे पेट पर ज़्यादा बोझ लादता है। वमा तजतमिउ हातानिल हालतानि अलल जिस्मी अला
جسمی، جسم سیم ٹو سیم وہی لفظ ہے اردو میں بھی اور عربک میں بھی، اور یہ دو حالتیں ایک جسم پر اکٹھی نہیں ہو سکتی. الا ان حالتہ واسقامتہ فقال له، مگر وہ دونوں حالتیں اس جسم کو نڈھال اور بیمار کر دیتی ہیں. پس اس گیدڑ نے اسے کہا کیف ترد المقام معه على هذا قال ما لي حيلة لهرب منه، اس کے باوجود تو اس کے پاس ٹھہرنے پر کس طرح راضی ہے. اس گدھے نے کہا اس مالک سے فرار ہونے کا کوئی طریقہ نہیں. فلست اتوجہ الى جهة الا اضربی انسان فقدنی واجاعنی، پس میں نے جس طرح بھی رخ کیا کسی انسان نے مجھے تکلیف دی، اس انسان نے مجھے تھکا دیا اور مجھے بھوکا رکھا. قال ابن عوام، گیدڑ نے کہا فَأَنَّهُ أَدُولُكَ عَلَى مَكَانِ مَعْزُولِ عَلِ النَّاسِ، پس میں ایسی جگہ کی طرف تیری رہنمائی کرتا ہوں جو انسانوں سے الگ ہے. لا يمر به الانسان خصیب المراع فیہ عنة من الحمور، وہاں سے کسی انسان کا گزر نہیں ہوتا، وہ مقام ہری بری چراگاہ والا ہے، اس میں گدھوں کا ریوڑ ہے. تراعى آمنة مطمئنة قال الحمار وما يحبسنا عنها فانطلق بنا إليها، وہ وہاں امن اور اطمینان سے چرتے ہیں. گدھے نے کہا اور ہمیں وہاں سے کون روکے گا، پس ہمیں اس طرف لے چل. محاولۃ فاشلۃ، ناکام کوشش. فانطلق به نحو الاسد وتقدم ابن عوا ودخل غابة على الاسد، پس وہ اسے لے کر شیر کی طرف چل پڑا اور گیدڑ آگے بڑھا اور وہ جنگل میں شیر کے پاس گیا. فأخبره بمكان الحمار فخرج إليه وأراد أن يثيب عليه، پس اس نے اسے گدھے کی جگہ بتائی، پس وہ اس گدھے کی طرف چل نکلا اور اس نے اس پر جھپٹ لگانا چاہی. فلم يستطع لضعفه وتخلص الحمار منه فلما رأى ابن عوا، پس وہ اپنی کمزوری کی وجہ سے ایسا نہ کر سکا اور گدھا اس سے بچ نکلا. پس جب گیدڑ نے دیکھا ان الاسد لم يقدر على حماری قال له یا سید سباعی، کہ شیر گدھے پر قابو نہیں پا سکا تو اسے کہا اے درندوں کے بادشاہ. عجزت بولتے ہیں جب آپ بہت زیادہ تھک جاتے ہیں یا آپ عاجز ہو جاتے ہیں کسی چیز سے، مینز آپ کا دل اکتا جاتا ہے یا کسی چیز کو مینز اگر آپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور آپ نہیں کر پاتے، اس کو عربک میں عجزت بولتے ہیں. اعجزت الی هذه الغایۃ، کیا آپ اس حد تک عاجز ہو چکے ہیں. فقال له، پس اس نے اسے کہا ان جئتنی به مرۃ اخری فلن ینجو منی ابدا، اگر تو اسے میرے پاس دوبارہ لے آئے تو وہ مجھ سے ہرگز نہیں بچ سکے گا. افتراس حماری، گدھے کی چیر پھاڑ. فمد ابن عوا الی الحمار فقال له ما الذی جرى علیک، پھر گیدڑ گدھے کی طرف چل دیا، پس اس نے اسے کہا آپ پر کیا گزری. ان احد الحمور رآک غریبا فخرج یتلقاک مرحبا بک، بے شک ایک گدھے نے تجھے اجنبی سمجھا، پس وہ شیر تجھے مرحبا کہنے کے لیے تیری ملاقات کے لیے نکلا. ولو ثبت لأنساك ومدى بك إلى أصحابه فلما سمع الحمار ذلك، اور اگر آپ ٹھہرتے تو وہ آپ سے پیار کرتا اور آپ کو اپنے دوستوں کے پاس لے جاتا. پس جب گدھے نے یہ بات سنی ولم يكن رأى اسد قط، اور اس گدھے نے شیر کو بالکل نہیں دیکھا تھا. صدق ما قاله ابن عوا وأخذ طريقه إلى اسد،
اس نے اس بات کو سچ مان لیا جو گیدڑ نے اسے کہی اور اس نے شیر کی طرف راستہ اختیار کر لیا. فَسَبَقَهُ ابْنُ أَوَا إِلَى أَسَدِ فَقَالَ لَهُ اسْتَعْدِ لَهُ. پس گیدڑ اس سے پہلے شیر کے پاس پہنچ گیا اور اس نے اسے کہا اس کے لیے تیار ہو جا. فَقَدْ خَدَعْتُهُ لَكَ فَلَا يُدْرِكَنَّكَ الضُّعْفُ فِي هَذِهِ التَّوْبَةِ. میں نے آپ کی خاطر اسے دھوکہ دیا ہے، پس اس مرتبہ آپ پر کمزوری ہرگز غالب نہ آئے. فَإِنَّهُ إِنْ أَفَلَتْ لَنْ يَعُودَ مَعِي أَبَدًا وَالْفُرُوسَ لَا تُصَابُ فِي كُلِّ وَقْتٍ. پس بے شک اگر وہ کھسک گیا تو پھر وہ میرے ساتھ کبھی دوبارہ نہیں آئے گا اور مواقع ہر وقت نہیں ملا کرتے. مینس کہ اس نے اسے یہ بولا کہ اگر اس بار آپ کا جو مینس کہ آپ کا جھپٹنا یا لپکنا یا اس کو جا کر کھانا مینس کہ آپ کا شکار اگر اس بار آپ سے چھوٹ گیا تو وہ دوبارہ میرے قابو میں نہیں آئے گا. ہر وقت جو موقع ملتے ہیں کسی کو ورغلانے کے وہ بار بار نہیں ملتے. فخرج الاسد الى موضع الحمار فلما بصر به عاجله بوثوبة نقتراسه بها. پس شیر گدھے کی جگہ کی طرف نکلا، پس جب اس نے اسے دیکھا اس نے جلدی سے اپنے پنجے سے اس پر حملہ کیا، اس نے اسے چیر پھاڑ دیا. حمار بلا قلب ولا اذنین، دل اور کانوں کے بغیر گدھا. ثم قال، پھر کہا، ذکر الاتباہ انہ لا یؤکل الا بعد اغتسال والطہور. طبیبوں ڈاکٹروں نے بتایا کہ بے شک نہانے اور صفائی کے بعد کھایا جائے. فاحتفظ به حتى عود فاقل قلبه واذنه. تم اس کی حفاظت کرو یہاں تک کہ میں لوٹ آؤں، پس میں اس کا دل اور دونوں کان کھاؤں گا. وَأَتْرُكُ مَا سِوَى ذَلِكَ قُتْلَكَ فَلَمَّا ذَهَبَ الْأَسَدُ لِيَغْتَسِلْ. اور ان کے سوا جو کچھ ہوگا اسے میں تیری خوراک کے لیے چھوڑ دوں گا. پس جب شیر نہانے چلا گیا، عمد بن أوى إلى الحمار فأكل قلبه وأذانيه رجاء أن يتطهر أسد منه. گیدڑ نے گدھے کی طرف رخ کیا، پس اس نے اس کا دل اور دونوں کان کھا لیے اس امید پر کہ شیر اس سے برا شکون لے گا. فلا يأكل منه شيئا ثم ان الاسد رجع الى مكانه فكان لابن أوى. پس وہ شیر اس سے کچھ نہیں کھائے گا. پھر یہ ہوا کہ شیر اپنی جگہ کی طرف لوٹ آیا، پس اس شیر نے گیدڑ سے کہا، أين قلب الحمار وأذنه كان ابن أوى ألم تعلم إنه لو كان له قلب. گدھے کا دل اور اس کے دونوں کان کہاں ہیں؟ گیدڑ نے کہا، کیا آپ کو معلوم نہیں کہ اگر اس کا دل ہوتا یا عقل بها واذنان يسمع بهما لم يرجع الیک، تو وہ اس سے سمجھتا اور دو کان ہوتے تو ان سے وہ سنتا تو اور وہ آپ کی طرف واپس نہ لوٹتا. بعد ما افلتا ونجا من الہلاکت، اس کے بعد جب وہ کھسک گیا تھا اور ہلاکت سے نجات پا گیا تھا. جی تو اسٹوڈنٹ آگے ہے اب ہمارے پاس تمارین مینس کے اس لیسن کی مشق، وہ انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں ریڈ کریں گے، آپ کے ساتھ شیئر کریں گے انشاءاللہ. آج کا ہمارا یہ فرسٹ ایئر کی عربک کا مینس لیسن نمبر 9 تھا. 9واں سبق تھا ہمارا شیر، گیدڑ اور گدھا. یہ جو تھا آج کا ہمارا لیسن تھا اور آج یہ بھی ہمارا کمپلیٹ ہو گیا ہے. اینڈ آئی ریئلی ہوپ سو کہ آپ کو جو بھی میری ویڈیوز آپ تک پہنچتی ہیں آپ کو ضرور ان کی سمجھ آتی ہوگی. کسی بھی چیز کے بارے میں اگر آپ کو سمجھ نہ آئے یا آپ کو کسی اور چیز کے بارے میں پوچھنا ہو یا آپ کسی اور چیز کی مینس ویڈیوز چاہتے ہیں یا کوئی بھی لیکچر آپ کو چاہیے ہو کسی بھی بک کا، تو آپ مجھ سے جو ہے کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں. اور اس سے پیچھے جتنے بھی لیسنس ہیں وہ آپ کو میں اس ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں ان کے لنک اپلوڈ کر دوں گی، آپ وہ جا کر ویڈیوز واچ کر لیجئے گا. تو جانے سے پہلے میں کہنا چاہوں گی اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پہ نیو ہیں تو پلیز سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو
آپ تک بر وقت پہنچ سکے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.